أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز ناظرین اکرام آج الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم چوتھے پارے کی مختصر تفسیر شروع کرنے جا رہے ہیں اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں اخلاص پیدا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ذخیرۂ آخرت بنائے اور اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی کتاب کا حق ادا کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے محترم معزز دوستوں اس پارے کا نام ہے لن تنالو اور اردو زبان میں اس کا معنی ہوتا ہے ہرگز تم پا نہیں سکتے ہرگز تم حاصل نہیں کر سکتے کیا نہیں حاصل کر سکتے پوری آیت اگر ہم پڑھتے ہیں تو معنی سمجھ میں آتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم یہ ہے اصل معنی کہ ہرگز تم کمال درجے کی نیکی صحیح نیکی پا نہیں سکتے یہاں تک کہ تم اس چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو جو تمہارے پاس محبوب ہے جسے تم چاہتے ہو اور جو بھی چیز تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو بے شک اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے دنیا والے جانتے ہیں نہیں جانتے ہیں دنیا والوں کو دکھا کر دینا چاہیے فوٹو پکڑ کے دینا چاہیے دل لوگوں کے دل آزاری کر کے دینا چاہیے نہیں اللہ جانتا ہے تم جو بھی خرچ کرو گے یہ آیت کریمہ سے اس پارے کا آغاز ہے جیسے میں نے کہا پارے کا نام لن تنالو بھی ہے اس پارے کے اندر دو صورتیں موجود ہیں پہلی صورت سورہ آل عمران اس کی 109 آیتیں اس میں موجود ہیں اور دوسری صورت سورۃ النساء اس کی بس پر 3 آیتیں 23 آیتیں اس پارے کے اندر موجود ہیں کل ملا کر اس پارے کے اندر 132 یعنی 130 پر 2 آیتیں الحمدللہ موجود ہیں آپ کے اور ہمارے معلومات کے لیے بات بتا دوں میں یہ ساری کی ساری 130 پر 2 132 آیتیں مدنی صورتوں کی ہیں اور مدنی صورتوں کا جیسے ہی نام آتا ہے ہم سبھی لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ مدنی صورتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے احکامات رکھے ہیں مدنی صورتوں کے کیا مضامین ہوتے ہیں ہم سبھی لوگ اسے بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں کیا کیا اس پارے کے اندر موجود ہے سرسری طور پر اگر دیکھا جائے سب سے پہلے انفاق فی سبیل اللہ کی فضیلت ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی کیا فضیلت ہے جیسے ابھی میں نے آیت تمہارے سامنے پڑھی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون اس آیت کریمہ کے اندر انفاق فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی اہمیت اور فضیلت کو بتایا گیا ہے پھر اس کے بعد کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل اس کے بعد کی جو آیت کریمہ ہے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک واقعے کا ذکر ہے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اوپر کچھ چیزوں کو حرام کر لیا تھا یہودیوں نے آ کر جب سوال کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا تھا یہ دوسری بات ہے جو آج کے پارے میں الحمدللہ بتائی گئی ہے پھر اس کے بعد سب سے پہلا گھر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس سرزمین میں بنایا گیا ان اول بیت وضع للناس پہلا گھر جو لوگوں کی عبادت کے لیے بنایا گیا اس کا ذکر ہے جو خانہ کعبہ ہے پھر اس کے بعد حج کی فرضیت سبحان اللہ سارے قرآن مجید میں آج کے پارے کے اندر لن تنالو چوتھے پارے کے اندر حج کی فرضیت اس کی آیتیں بتائی گئیں ان لفظوں کے ساتھ کہ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین پھر اسی کے ساتھ ساتھ دو وہ آیتیں جسے ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبۃ الحاجہ میں پڑھا کرتے تھے وہ دونوں آیتیں آج ہی کے پارے میں موجود ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون یہ آیت کریمہ
پھر اسی طریقے سے یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. یہ دونوں آیتیں تقویے کی فضیلت, تقویے کی اہمیت, آدمی کو زندگی کیسے گزارنی چاہیے, آدمی جیسی زندگی گزارے گا اسے موت اسی طریقے سے آئے گی, اس کا ذکر آج کی نماز تراویح میں کیا گیا ہے. پھر اسی طریقے سے اتحاد کی اہمیت اور فضیلت, اتحاد سے کیا ملتا ہے امت کو, واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, یہ کہہ کر اتحاد کی اہمیت کو واضح کیا گیا ہے. اس کے بعد امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون. اس امت کی کامیابی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعوت میں رکھا ہے آج کی نماز تراویح میں, اس آیت کے اندر اللہ نے اسے بیان کیا ہے, اولئک هم المفلحون, یہی لوگ کامیاب ہیں. پھر اسی طریقے سے دوستی, قریبی دوست کس کو بنانا ہے, کس سے راز ہمیں شیئر کرنا ہے اور کس سے ہمیں راز شیئر نہیں کرنا ہے, قرآن مجید کی ان آیتوں میں اللہ نے اسے واضح کیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, ان لوگوں کو دوست نہ بناؤ, لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم, اے ایمان والوں, لا تتخذوا بطانة, یہاں پر جو اللہ نے لفظ استعمال کیا ہے وہ بطانہ کا لفظ ہے. بطانہ کہتے ہیں قریبی دوست جس سے ہمارا راز ہم شیئر کر سکتے ہیں, کسے بنانا ہے کسے نہیں بنانا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نماز تراویح کی آیت نمبر 118 میں, آج کی نماز تراویح آج کے پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بیان کیا ہے. پھر اسی کے ساتھ ساتھ آج تین بڑی جنگوں کا ذکر کیا گیا ہے, ایک جنگ بدر کا ذکر ہے, جنگ احد کا ذکر ہے, اسی طریقے سے حمراء الاسد اس جنگ کا بھی الحمدللہ آج کی نماز تراویح کے اندر ذکر کیا گیا ہے. انشاءاللہ اسی جنگ کے اندر اور انہی آیتوں میں 120 پر ایک نمبر کی آیت سے یہ جنگ کا تذکرہ شروع ہوتا ہے اور قریب قریب 50 آیتیں, سوچ کے دیکھیے 132 آیتوں میں 50 آیتیں قریب قریب اس جنگ ہے, اور اسی کے ضمن میں کچھ احکامات اللہ تبارک و تعالیٰ نے پند و نصائح ہم مسلمانوں کو اللہ نے دیے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ الحمدللہ اس پارے کے آخر, اس سورت کے آخر میں, سورہ آل عمران کے آخر میں جو آیتیں موجود ہیں, آیت نمبر 190, یہاں سے جو آیتیں شروع ہوتی ہیں, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, اس کی اہمیت, اس کی فضیلت اور اس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے, یہ بھی آج کی نماز تراویح میں موجود ہے. پھر شروع ہوتی ہے 20 پر 3 آیتوں کی وہ سورت, اور بھی بہت ساری آیتیں آج کے پارے میں 20 پر 3 آیتیں موجود ہیں جو سورۃ النساء کے نام سے, عورتوں کے نام سے, الحمدللہ عورتوں کے احکامات اس سورت کے اندر موجود ہیں, نکاح کے احکامات اس سورت کے اندر موجود ہیں, میراث کے احکامات آج یہ 20 پر 3 آیتوں میں موجود ہیں, میاں بیوی کے تعلقات ان 20 پر 3 آیتوں میں موجود ہیں, اور نکاح میں کون کون سی عورتیں حرام ہیں, کس سے ہم نکاح نہیں کر سکتے, الحمدللہ آخری آیت ہے جس سے یہ پارہ ختم ہوتا ہے. یہ مختصر کچھ باتیں تھیں, مختصر تفسیر تھیں جو ہم نے الحمدللہ اسے کور کرنے کی کوشش کی ہے. چلیے تھوڑی سی چیزوں کو آج لیتے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی, اور اس پر ہم تفصیلی گفتگو کرنے کی انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں, اس لیے کہ ساری باتیں 132 آیتیں, 109 آیتیں آل عمران کی اور 20 پر 3 آیتیں سورہ نساء کی, یقیناً ہم اسے کور نہیں کر پائیں گے. ایک گھنٹہ لے لیں, دو گھنٹہ لے لیں, بہت مشکل ہوگی, اس لیے کہ ایک ایک آیت میں بہت سارا معنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے. یہ نعمتیں ہیں, یہ آیتیں اللہ کی طرف سے ایک نعمتیں ہیں, ہمارے دل کے لیے سکون ہے, شفا ہے, اس لیے ہم تھوڑی باتیں اس میں سے لیتے ہیں. سب سے پہلی چیز ہم پارے کے نام سے شروع کرتے ہیں. پارے کا جو نام الحمدللہ میں نے کچھ دیر پہلے تمہارے سامنے کہا, لن تنالوا البر, پہلی آیت کریمہ جو پارے کی ہے, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم, یہ جو آیت کریمہ ہے آل عمران کی آیت ہے, پہلا لفظ بھی ہے 90 پر 2 نمبر کی آیت کریمہ ہے. جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے اس کا ترجمہ کیا ہے, ایک بار اور میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں, اور اس سے جڑی ہوئی کچھ باتیں جو تفسیر میں لکھی ہوئی ہیں میں آپ کے سامنے انشاءاللہ کہنے کی کوشش کروں گا. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم ہرگز ہرگز نیکی نہیں پا سکتے اس وقت تک کہ تم اس چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرو جو تمہارے پاس سب سے زیادہ محبوب ہے. وما تنفقوا من شيء, اور جو بھی تم خرچ کرو گے بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جانتا ہے. سبحان اللہ, یہ آیت کریمہ جب نازل ہوئی, سب سے پہلے میں اس آیت کریمہ کے نزول کا وقت آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں. آیت کریمہ کے بارے میں امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں, قال الامام احمد حدثنا روح حدثنا مالک عن اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ
سمعنا أنس بن مالك رضي الله عنه يقول كان أبو طلحة أكثر أنصاري بالمدينة مالا. سبحان الله, فرق ہمارے میں اور صحابہ میں بہت بڑا فرق ہے. اللہ کے نبی نے خود کہا بعد میں آنے والے لوگ اگر احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کریں میرے صحابی کے نصف مت کے برابر نہیں ہو سکتے. فرق میں تمہیں دکھاتا ہوں. آیت اتر رہی ہے خرچ کرنے کے بارے میں, اور آیت یہ اتر رہی ہے سب سے بہترین چیز خرچ کرنا ہے اللہ کے راستے میں, جو ہمیں سب سے بہترین ہے. امام احمد بن حنبل اپنے استاذ روح سے, اور وہ مالک سے, وہ اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ سے, اور اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ انس بن مالک, کیسے چین ہے حدیث کی دیکھیے, انس بن مالک سے روایت کرتے ہیں. انس بن مالک کہتے ہیں کان ابو طلحہ اکثر انصاری گن بالمدینتی مالا. ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ مال میں, انصاری صحابہ میں بہت زیادہ مالدار تھے. وکان احب اموالہ الیہ بیرحا, اللہ اکبر, اور سب سے بہترین مال, سب سے محبوب ترین مال حضرت ابو طلحہ کے پاس جو تھا وہ بیرہا والا باغ تھا. وکان مستقبل المسجد, آج جو مسجد نبوی ہے اس کے قبلے کی طرف وہ باغ تھا, اس کے قبلے کی طرف. وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود اس باغ میں جایا کرتے تھے اور وہاں کا جو میٹھا پانی ہے, پاکیزہ پانی ہے, اسے پیا کرتے تھے. سبحان اللہ, اتنا پیارا باغ, اتنا بہترین باغ, مسجد نبوی کے قبلے کی طرف جو باغ ہے بہترین باغ, اور سب سے بہترین محبوب ترین چیز ہے حضرت ابو طلحہ انصاری کیے. قال انس, انس کہتے ہیں فلما نزلت هذه الآیہ, جب یہ آیت کریمہ اتری, پارہ نمبر چار کی پہلی آیت کریمہ, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم اس وقت تک نیکی نہیں پا سکتے جب تک کہ تم اس چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرو جو سب سے زیادہ تمہارے پاس محبوب ہے, جسے تم چاہتے ہو. قال ابو طلحہ, ابو طلحہ نے کہا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان اللہ یقول, اللہ کہتا ہے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم سب سے محبت والی چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو. وان احب اموالی الی بیرہا, اور میرے پاس سب سے زیادہ محبوب چیز بیرہا والا باغ ہے. وانها صدقۃ للہ ارجو برہا وذکرہا عند اللہ, یہ لفظ ہیں حدیث کے, میں اس اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہوں, میں اس سے نیکی مراد لیتا ہوں اور میرے لیے ذخیرہ آخرت بناتا ہوں اللہ کے پاس. فضاعها یا رسول اللہ, فضاعها یا اللہ کے نبی, اس کو رکھ لیجیے, اس کو رکھ لیجیے اللہ کے راستے میں. حیث اراک اللہ, آپ جہاں چاہتے ہیں اسے خرچ کر دیجیے, اسے بانٹ دیجیے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب دے رہے ہیں, بخن ذاک مال رابح, یہ تو بہت نفع بخش مال ہے. ذاک مال رابح, یہ تو بڑا نفع بخش مال. وقد سمعت وانا ارى ان تجعلها في الاقربين, نبی کا مشورہ دیکھیے, اللہ کے رسول کا مشورہ دیکھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ اس چیز کو اپنے رشتہ داروں میں بانٹ دیجیے. اللہ اکبر, سب سے زیادہ مستحق رشتہ دار ہی ہوتے ہیں صدقہ و خیرات کے, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے. فقال ابو طلحہ, ابو طلحہ کہتے ہیں افعال یا رسول اللہ, ایسے ہی میں کروں گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فقسمها ابو طلحہ فی اقاربہ وبنی عمہ اخرجاہ, حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو اپنے رشتہ داروں میں اور اپنے چچا کے بچوں میں بانٹا ہے. اس حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے روایت کیا. امام بخاری نے 1461 نمبر والی حدیث میں, اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے 990/8 اس نمبر کی حدیث میں اس حدیث کو بیان کیا ہے. محترم دوستوں, یہ تفسیر ابن کثیر ہے اور محقق ہے, اس کی حدیثیں پوری تحقیق شدہ ہیں. سبحان اللہ, میرے بھائیوں بہت ساری باتیں ہیں, بہت ساری باتیں ہیں اس میں. عبرت ہمارے اور تمہارے لیے کیا ہے, ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا حبس الاصل وسب للثمرا, حبس الاصل. اور یہ حدیث بھی الحمدللہ بخاری اور مسلم کی ہے. سبحان اللہ, اس کے راوی حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہیں. اللہ کے نبی نے یہ فرمایا, نہیں معاف کیجئے گا, یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی نے کہا, ابو طلحہ انصاری سے نہیں. حضرت عمر نے ایک مرتبہ آ کر, صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد حضرت عمر نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میرا سب سے محبوب ترین جو مال ہے وہ خیبر والا باغ ہے. اللہ اکبر, خیبر والا باغ ہے. اللہ کے نبی, اس کو میں اللہ کے راستے میں دینا چاہتا ہوں. فما تأمرونی بھی, آپ کیا حکم دیتے ہیں اس کے تعلق سے؟ تو اس وقت اللہ کے نبی نے حضرت عمر سے کہا حبس الاصل وسب للثمرہ,
اصل باغ اپنے پاس رکھ لو، اور ہر سال جو اس سے پیداوار ہوتی ہے، اس کے جو اس سے جو ہونے والے جو اناج ہیں، ہونے والے جو پھل پھلاری ہیں، اس کو تم کیا کرو، اللہ کے راستے میں ہونے والے پھل پھلاری کو اللہ کے راستے میں تم خرچ کر دو. بہرحال یہ دو حدیثیں، یہ بھی بخاری کی حدیث اور صحیح مسلم کی حدیث ہے. میرے اور آپ کے لیے سبق کیا ہے؟ پہلی آیت آپ کو اور مجھے کیا سبق دیتی ہے؟ لن تنالوا البر، پہلی آیت پارہ نمبر چار کی مجھے اور آپ کو کیا سبق دیتی ہے؟ سبحان اللہ، ایسے حالتوں میں جہاں پر لوگوں کے گھروں میں اناج کا دانہ بھی نہیں ہے، ایسی حالتوں میں جہاں تقریباً ڈیڑھ مہینے سے ہمارے ملک کے اندر لاک ڈاؤن جیسی صورتحال چل رہی ہے، لوگ گھروں میں بند ہیں، مالدار حضرات تو ماشاءاللہ ان کے لیے راہیں کھلی ہوئی ہیں، اور غریب لوگوں کے لیے ایک وقت کا کھانا افطار مشکل ہے، سحری مشکل ہے، لوگ رو رہے ہیں، کچھ لوگوں نے اپنے آپ کو قتل بھی کر لیا ہے، خودکشی بھی لوگوں نے کر لیا ہے، سروں پہ قرض کا بوجھ سوار ہو گیا ہے، بچے بلک رہے ہیں، ایسی صورتحال میں 2020 کا یہ جو رمضان المبارک ہے، 1440 پر ایک ہجری والا یہ جو رمضان المبارک ہے، ایک طریقے سے ہمارے لیے آزمائش والا رمضان ہے، مسلمانوں پر آزمائش والا رمضان ہے. یہ آیت کریمہ آج تینواں روزہ ہے، تیسرا روزہ ہے، اور آج جو تراویح جو ہم گھروں میں پڑھیں گے، سبحان اللہ، یہ پارا انشاءاللہ اس میں پڑھیں گے، چوتھی تراویح ہے، پہلی آیت کریمہ ہے. سبق ہمیں کیا ملتا ہے؟ معزز دوستوں، بزرگوں، میں سارے مالدار حضرات سے اس موقع پر صاحب حیثیت، صاحب زکات، آپ سبھی لوگوں کو میں یہ دو حدیثیں سامنے رکھ کر کہتا ہوں، ابو طلحہ کی مثال دے کر کہتا ہوں، عمر رضی اللہ عنہ کی مثال دے کر کہتا ہوں، آپ اپنا مال خرچ کیجیے گا، آپ ایسے لوگوں کو دیجیے گا، آپ اللہ کے لیے مجبوروں کو سمجھیے گا. قرآن مجید نے ایک آیت میں تمہارے سامنے پڑھنا مناسب سمجھتا ہوں، پارہ نمبر تین کی آیت ہے، کل کی نماز تراویح میں اگر لوگوں نے پڑھا ہو تو یہ آیت کریمہ آپ نے پڑھی ہوگی، آیت نمبر 270 پر تین، سورہ بقرہ کی آیت کریمہ ہے، اللہ فرماتا ہے للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس الحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. کچھ فقیر لوگ ایسے ہوتے ہیں، غریب لوگ ایسے ہوتے ہیں، احصروا في سبيل الله، اللہ کے راستے میں روک دیے گئے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنے کی طاقت نہیں ہے ان کے پاس. یہ تو اس زمانے میں اہل مکہ میں جو مہاجرین رہ گئے تھے ان کے لیے ہے، مگر آج لاک ڈاؤن کی صورتحال میں کتنے لوگ کہاں کہاں سپڑے ہوئے ہیں. سبحان اللہ، یہاں ایک لفظ ہے اللہ کا، بڑا بہت زیادہ ہمیں متنبہ کرنے والا، ہمیں جھنجھوڑنے والا لفظ ہے، وہ لفظ یہ ہے یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف. یہ آیت کریمہ 270 پر تین نمبر کی آیت ہے، سورہ بقرہ کی آیت ہے یہ. سبحان اللہ، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں دنیا میں، چہرے سے سمجھ میں نہیں آتا، بہت اچھے دکھتے ہیں، کپڑوں سے سمجھ میں نہیں آتا، کپڑے اچھے پہنتے ہیں، پاک صاف ستھرے کپڑے پہنتے ہیں، ان کی شکل و صورت سے، ان کے ظاہری شکل و صورت سے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ مجبور ہیں. قرآن کہتا ہے ایسے لوگوں کو دیکھ کر جو آدمی یہ سمجھتا ہے کہ یہ مجبور نہیں ہے، سبحان اللہ، وہ جاہل آدمی ہے، صرف ان کے کپڑوں کو دیکھ کر سمجھ جاتا ہے ان کو کیا بھائی، یہ تو اچھے لوگ ہیں، کھاتے پیتے لوگ ہیں، ان کو کیا کم ہے، جیسے ہماری دکنی زبان میں کہتے ہیں، ان کو کیا کم ہے، اندر کی حالت ہے، رات رات روتے ہوں گے، رات رات وہ بیوہ عورت روتی ہوگی، رات رات وہ یتیم بچے بلکتے ہوں گے، رات رات سبحان اللہ یہ مسکین، یہ مجبور، کل کے لیے سوچ رہے ہوں گے کل کی سحری کیسے کریں گے، کل کی افطاری ہم کیسے کریں گے. ہم ان کی ظاہری شکل کو، ان کے کپڑوں کو دیکھ کر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو مالدار لوگ ہیں. قرآن نے ایسے لوگوں سے کہا یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف، جاہل سمجھتے ہیں یہ مالدار ہیں، اس لیے کہ یہ ہاتھ نہیں پھیلاتے، کسی سے مانگتے نہیں ہیں، اپنی غیرت کو بیچتے نہیں ہیں. سبحان اللہ، ایسے لوگوں کو پہچاننا اور ایسے لوگوں تک ضرورت کی چیزوں کو پہنچانا، یہی اصل صدقہ ہے، اصل یہی نیکی ہے، ان کو دینا چاہیے میرے بھائیوں. سبحان اللہ، آداب بہت ہیں خرچ کرنے کے، چونکہ ہمارے پاس اور بھی بہت سارے مضامین ہیں، اس لیے ہم مختصر مختصر ہی جائیں گے تو ہمارے لیے بھی بہتر ہے. میں اس موقع پر اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی ہر مجبور کی مجبوری کو اللہ دور فرمائے، اللہ ہر بھوکے کو کھانا کھلائے، اللہ تعالی ہر پیاسے کو پانی پلائے، اللہ ہر پریشان کی پریشانی کو اللہ پاک دور فرمائے. اس کے بعد جو مضامین ہیں، سبحان اللہ، جیسے میں نے کہا پہلا گھر جو خانہ کعبہ بنایا گیا ہے، اس کا ذکر پارہ نمبر چار میں کیا گیا ہے ان لفظوں کے ساتھ، آیت نمبر 90 پر 6 میں، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین. کیا آیت کریمہ ہے، سبحان اللہ،
للذی ببکت مبارکوں وہدل للعالمین. پہلا وہ گھر خدا کا, ان اول بیت, پہلا گھر, ادیا للناس, جو لوگوں کے لیے بنایا گیا, لوگوں کی عبادت کے لیے بنایا گیا. للذی ببکا, وہ بکا نامی مقام میں ہے, وہ بکا نامی مقام میں ہے. للذی ببکا مبارک, وہ بابرکت گھر ہے. وہ ہدا, اور اس میں ہدایت ہے سارے جہاں والوں کے لیے. وہ ہدل للعالمین, کیا آیت ہے میرے بھائی, کیا آیت ہے, سبحان اللہ. جی, دنیا کی بدکتوں میں پہلا وہ گھر خدا کا, ہم اس کے پاس با ہیں, وہ پاس با ہمارا. خانہ کعبہ جو پہلا جو گھر بنایا گیا ہے, سبحان اللہ. اس کے تعلق سے آج نماز تراویح میں آیت آئی ہے, صحیح بخاری حدیث نمبر 3360 پر 6336. اس حدیث میں اس آیت کی شرح بیان کرتے ہوئے علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو بیان کیا ہے. نبی ذر, ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ, میں نے اللہ کے رسول سے سوال کیا, ایو مسجد اضیع فی الارض اول, سب سے پہلی مسجد جو زمین پر بنائی گئی کون سی ہے. سبحان اللہ, دیکھو میں آپ کو ہسٹری بتا رہا ہوں, پہلی مسجد جو زمین پر بتائی گئی کون سی ہے, بخاری کی اس حدیث 3366 نمبر میں بتائی گئی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, قال المسجد الحرام, آپ نے جواب دیا وہ مسجد حرام ہے, مکے میں جو مسجد حرام ہے وہ ہے. اسی لیے ماشاءاللہ ہم لوگ اس کو بہت سارے ناموں سے یاد کرتے ہیں, مگر خود مکہ سٹی کے اندر جہاں بھی ہمیں جانا ہوتا ہے تو مسجد حرام ہی کا, بلکہ حرم کے نام سے ہی جو ہے لینڈ مارک حرم کے نام سے ہی ڈالے ہیں جو نبی نے استعمال کیا تھا. المسجد الحرام پہلا گھر ہے. قل, تو پھر میں نے سوال کیا, ثم ایون, اللہ کے نبی اس کے بعد کون سی ہے. قال المسجد الاقصی, دوسری مسجد زمین پر, دوسری مسجد نبی فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, وہ مسجد اقصی ہے. قل, تو پھر میں نے ایک اور سوال کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اکبر, کم بینہما, ان دونوں کے بیچ کا فاصلہ کتنا ہے, پہلی اور دوسری مسجد بنانے میں کتنے سال کا فاصلہ ہے. قال 40 سنہ, نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کا فاصلہ ہے, پہلی مسجد اور دوسری مسجد کے بیچ میں 40 سال کا فاصلہ ہے. قل, تو ثم ایون, سبحان اللہ, صحابی کے حرص کو دیکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے سوالات پر سوالات کیے جا رہے ہیں. میں نے پوچھا اللہ کے نبی پھر کون سی مسجد ہے, تیسری مسجد کون سی ہے. میں جب بھی مسجد میں درس دیا کرتا تھا تو میں میرے بھائیوں سے پوچھا کرتا کہ بھائی بتائیے تیسری مسجد کون سی ہے, پہلی مسجد تو مسجد حرام, دوسری مسجد الاقصی, تیسری کون سی ہے. ہمارے بھائی الگ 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 جواب دیا کرتے تھے. صحیح بخاری کی حدیث میں یہ کہا گیا ہے, قال حیثما ادرکت الصلاۃ فصلی فکلھا مسجد, یہ تیسری مسجد ہے سبحان اللہ مسلمانوں کے لیے. جہاں بھی نماز کا وقت ہو جائے, جس زمین پر بھی تم ہو, نماز کا وقت ہو جائے, نماز پڑھ لو, اس لیے کہ پوری زمین ہمارے لیے مسجد ہے. تیسرا جواب نبی کا یہ ہے, ساری زمین ہمارے لیے مسجد ہے. فکلھا مسجد, ساری زمین سجدہ کرنے کی جگہ ہے. اگر مسجد نہیں مل رہی ہے, ہم کسی بھی جگہ پہ جا رہے ہیں, تو ساری زمین ہمارے لیے مسجد. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اس حدیث کے اندر, پہلا گھر جو قرآن کی آیت کریمہ اور حدیث کو, جو دونوں چیزیں میچ ہوتی ہیں, پہلا گھر جس کا ذکر کیا گیا ہے سبحان اللہ, حدیث میں بھی اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی شرح کر کے بیان کر دیا. معزز دوستوں, یہاں پر بکہ ایک لفظ استعمال کیا گیا ہے مکے کے لیے. ہم لوگ مکہ کہتے ہیں, ایک سٹی ہے الحمدللہ, جسے قرآن مجید نے الگ الگ ناموں سے یاد کیا ہے. اس کے تقریباً 20 نام قرآن مجید میں, قرآن میں اور حدیثوں میں پیش کیے گئے ہیں. ایک نام سبحان اللہ یہاں بکہ میں نے آپ کے سامنے کہہ دیا ہے. بکہ کہتے ہیں گردنوں کو جھکانے والی جگہ, بکہ کہتے ہیں گردنوں کو جھکانے والی جگہ. اچھے اچھے جبابرہ آ کر جو ہے ان کا غرور چکنا چور ہو جاتا ہے وہاں پر, سبحان اللہ. گردنوں کو جھکانے والی جگہ ہے, اور اس کا ایک نام جیسے مکہ ہے, اور اس کا ایک نام بیت عتیق ہے, اس کا ایک نام بیت حرام ہے, اس کا ایک نام بلد امین ہے, اس کا ایک نام مأمون ہے, اس کا ایک نام ام القرا, سارے شہروں کی وہ ماں ہے ام القرا, اس کا ایک نام ام رحم, اس کا ایک نام صلاح, اس کا ایک نام قادس, اس کا ایک نام مقدس, ناسا, باسا, حاطمہ, نساسا, رأس, کوثہ, بلدہ, بنیہ, کعبہ. اتنے نام قرآن حدیث اور تاریخ اس کو بھی ملا لیجیے, اس میں اتنے نام بیان کیے گئے ہیں. بس اللہ سے میں اس موقع پر یہ دعا کرتا ہوں, اللہ تبارک و تعالی اس کی حرمت کو باقی رکھے,
اللہ تبارک و تعالی اہل توحید کے ہاتھ میں ہمیشہ اس جگہ کو باقی رکھے اور اللہ ہمیں اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چلیے اس کے بعد بہت ساری آیتوں میں ایک اہم آیت کریمہ جو میں آج کے لیے میں نے نوٹ کی ہے، وہ آیت کریمہ 90 پر 7 نمبر کی آیت ہے سورہ آل عمران کی۔ اکثر اس میں ہم سے تھوڑی چوک ہوتی ہے، لوگوں سے ذرا اس میں غلطی ہوتی ہے۔ آیت کریمہ یہ ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین۔ لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کا حج فرض کیا گیا، لوگوں پر اللہ کے لیے اس کے گھر کا حج فرض کیا گیا ہے۔ من استطاع الیہ سبیلا، اس انسان کے لیے جو اس کے گھر کی طرف جانے کی طاقت رکھتا ہے، من استطاع الیہ سبیلا۔ ومن کفر، اور جو انکار کرے، فان اللہ غنی عن العالمین، اللہ بے نیاز ہے سارے جہانوں سے، اللہ بے نیاز۔ دیکھیے کتنی بڑی آیت ہے، آیت نمبر 90 پر 7 سورہ آل عمران۔ اس آیت کریمہ کا ترجمہ میں نے کر دیا، اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا حج فرض ہے جو اس گھر کی طرف جانے کی طاقت رکھتا ہو، میں نے ترجمہ کر دیا ہے۔ اس کے تحت کیا باتیں نکل کر بات سامنے آتی ہیں، کیا احکامات نکل کر سامنے آتی ہیں؟ ایک لفظ میں آپ کو بتانا چاہوں گا، استطاعت کے باوجود، ذہن میں رکھیے گا، استطاعت کے باوجود جو آدمی اللہ کے گھر کا حج نہ کرے، قرآن مجید نے اس کے لیے کفارہ کا لفظ استعمال کیا، کفر کا لفظ استعمال کیا ہے، بڑا لفظ ہے، بڑا لفظ ہے، کفارہ کا لفظ سے تعبیر کیا گیا ہے، جس سے حج کی فرضیت اور اس کی تاکید میں کوئی شبہ نہیں رہ جاتا ہے۔ حافظ صلاح الدین صاحب یہی کہتے ہیں، احسن البیان میں حافظ صلاح الدین صاحب نے اس نقطے کو نکالا ہے، یہاں پر کفارہ کا لفظ اتنا بڑا لفظ ہے، جو استطاعت کے باوجود حج نہ کرے، قرآن مجید کہتا ہے کہ فقط کفارہ، اس نے انکار کیا، اللہ اکبر۔ اب چلیے کس کے اوپر حج فرض ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ آدمی، کچھ لوگ سمجھتے ہی نہیں کہ میرے اوپر حج فرض ہے، میرے اوپر یہ ذمہ داری ہے، کوئی کہتا میرے اوپر یہ ذمہ داری ہے، میں سب کی شادیاں کر کے جب میری ساری ہڈیاں گل جائیں گی اس وقت میں جاؤں گا حج کرنے کے لیے۔ میرے ساتھ ایک بہت بڑے علمی شخصیت آئے تھے، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے علم میں، عمل میں خیر و برکت اللہ عطا فرمائے، صحت میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ نام اس لیے لینا مناسب نہیں سمجھتا کہ نام لے لیے تو پھر جب بھی وہ کبھی سامنے آئیں گے تو رسوائی یا ان کو اچھا نہیں لگتا، اس لیے نام نہیں لوں گا۔ پہلا حج تھا میرا، اس میں وہ میرے ساتھ تھے، اور بچوں کو انہوں نے ماشاءاللہ بہت پڑھایا ہے، بہت لکھایا، بہت آگے بڑھایا بچوں کو۔ میرے ساتھ وہ آ کر بیٹھے تو تھوڑی سی تکلیف ان کے پیروں میں تھی، طواف کرنے میں انہیں تکلیف ہوتی تھی، تو پہلی منزل حرم کی بیٹھ کر وہ مجھ سے کہا کرتے تھے، بڑے عالم، اللہ نے ان کو اچھا علم دیا، مجھ سے کہا کرتے تھے کہ بھائی میں سنا تھا حج جو ہے جوانی کی عبادت ہے، اور مجھے یقین بھی تھا، ان کا لفظ، میں نے سنا تھا اور میں نے پڑھا تھا حج جو ہے جوانی کی عبادت ہے، مجھے یقین بھی تھا، یہاں آنے کے بعد مجھے عین الیقین ہو گیا، یہ انہی کا لفظ، یعنی آنکھوں دیکھا یقین، یقیناً یہ جوانی کی عبادت ہے، ہڈیاں گلنے کے بعد جانے والی عبادت نہیں ہے۔ جب آدمی مضبوط ہو، ہاتھ پیر آدمی کے مضبوط ہو، آدمی پوری طریقے سے قوی ہو، سبحان اللہ، اور اس وقت اللہ اسے طاقت دے دے، یہ شرط ہے۔ طاقت نہیں ملی، آخری عمر میں ہی طاقت ملی تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، قبول کرنے والی ذات اس کی ہے، ارحم الراحمین والی ذات اس کی ہے، سبحان اللہ۔ طاقت اگر انسان کو مل گئی وقت سے پہلے تو اسے جانا ضروری ہے۔ آج ہم معلوم کرتے ہیں استطاعت، جو قرآن میں لفظ اللہ نے استعمال کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے۔ سب سے پہلے میں ابن کثیر سے ہی تمہارے سامنے استطاعت کے لفظ کو پڑھ کر معنی سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ الزاد والراحلہ، استطاعت کا معنی جو بتایا گیا ہے وہ الزاد والراحلہ کہتے ہیں، میں اس کا اردو ترجمہ تمہارے سامنے کرتا ہوں۔ زاد والراحلہ کا معنی یہ ہے، سبحان اللہ، کہ آدمی کے پاس سفر کے اخراجات ہوں، صحت اور تندرستی کے لحاظ سے سفر کے قابل ہوں، سبحان اللہ، کتنی اچھی بات ہے، آدمی کے پاس اتنا خرچ موجود ہو کہ سفر کے اخراجات پورے ہو جائیں، صحت اور تندرستی کے لحاظ سے وہ سفر کے قابل بھی ہو۔ ہاں، عورت کے لیے ایک مزید چیز ہے، محرم کا ہونا بھی ضروری ہے، عورت کے لیے محرم کا ہونا بھی ضروری ہے۔ چلیے اس کو اور ایک، ماشاءاللہ، ایک بہت بڑے عالم علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ، ان کی تفسیر سے انہوں نے ایک لفظ بڑا اچھا اس میں لکھا ہے، من کان عندہ مال وہو قادر بالبدن فالحج واجب علی ولا اشکال، کیا لفظ ہے، جس کے پاس مال ہو اور وہ بدن کے اعتبار سے قدرت بھی رکھتا ہو، کوئی بیماری ایسی نہیں ہے جو سفر سے منع کر رہی ہو، اس کے اوپر حج واجب ہے، کوئی اس میں اشکال نہیں ہے،
کوئی اس میں ڈاؤٹس نہیں ہے. سن لیجئے میرے بھائیوں, اللہ پوچھے گا, پانچ ارکان میں سے ایک بڑا اہم رکن ہے, فائیو پلرز آف اسلام میں ایک پلر ہے, یہ ایک بہت اہم پلر ہے. آپ پر اگر فرض ہو چکا ہے, اتنا مال ہے کہ آپ حج کو جانا ہے, سبحان, یہ بھی یاد رکھو, آدمی ہے, اس کی بیوی ہے, اس کی بیٹی ہے, آدمی سوچتا ہے کہ میرے پاس مال ہو جائے, میرا انتظام ہو جائے, میری بیوی کا بھی انتظام ہو جائے, میری بیٹی کا بھی انتظام ہو جائے, اور میری ساس کا بھی ہو جائے, ان کا بھی, یہ سب جمع کرتے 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 بہت لیٹ کر دیتا ہے آدمی. نہیں, آپ کے حج کا پیسہ جمع ہو گیا ہو بس کافی ہے, آپ پر حج فرض ہو گیا اور آپ کو جانے کے لیے سارے راستے موجود ہوں, آپ پر حج فرض ہوگا. دیکھیے صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے سوال کیا تھا, سوال یہ تھا, امرأتی خرجت حج, میری بیوی جو ہے حج کو جانا چاہتی ہے, ارادہ اس نے کر لیا, نکل چکی ہے, وانی اکتتبت فی غزوتی کذا وکذا, اور میرا جو نام ہے وہ فلاں فلاں جنگ میں لکھ دیا, وانی اکتتب فی غزوتی کذا وکذا, میرا نام جو ہے جنگ کے لیے لکھ دیا گیا ہے, اللہ کے رسول میں کیا کروں, جنگ پہ جاؤں یا حج میں جاؤں؟ سبحان اللہ, میں جنگ پر جاؤں یا حج میں جاؤں؟ اللہ کے نبی کا جواب, فقال انطلق فحج مع امراتک, چلو آپ جنگ سے اپنا نام نکالو اور اپنی بیوی کے ساتھ حج کرنے کے لیے جاؤ. صحیح بخاری کی حدیث ہے, حج فرض ہو گیا ہے, یہ چیزیں ہمارے اندر آ گئی ہیں. تو میرے بھائیوں, آپ سے میری گزارش ہے, حج کر لیجئے گا, حج کر لیجئے گا. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کا ایک اور لفظ ہے, اجماع المسلمون علی ذلک اجماعا ضروریا, سارے امت کے علماء کا اس پر اجماع ہے. کیا اجماع ہے؟ انما یجب علی المکلف فی العمر, کہ مکلف یعنی جس پر, جو مکلف کہتے ہیں انسان, ہم مکلف پر زندگی میں ایک مرتبہ, عمر, یہ عمر میں, زندگی میں مرتن واحدتن ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالی نے حج کو فرض کیا ہے, اس پر سارے علماء کا اجماع ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت ساری باتیں حج کے تعلق سے ہیں, کیا ہر سال حج ہے؟ حدیث ہمارے سامنے موجود ہے, وہ میں نہیں کہوں گا تمہارے سامنے, آپ جانتے ہیں صحیح مسلم کی حدیث ہے. ایک چیز جو ہمیشہ میں پڑھا کرتا تھا, اس کو میں بول کر بات آگے لے کر جانا مناسب سمجھتا ہوں. صحیح سنن ابن ماجہ اور ابو داؤد 1732 نمبر کی حدیث ہے, اور ابن عباس رضی اللہ عنہما اس کے راوی ہیں. یہ حدیث میں تمہارے سامنے ضرور کہنا چاہوں گا, ابن عباس رضی اللہ عنہما, حج کے تعلق سے حدیث ہے یہ. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تعجلوا الی الحج, حج فرض ہو گیا ہے تو جلدی کرو. کیا کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہ نبی کا حکم ہے, جلدی کرو, یعنی الفریضہ, جو فرض حج ہے. میں یہاں ایک اور لفظ آپ کو بتانا چاہوں گا, فرض حج آپ نے سنا اجماع ہے علماء کا, ایک ہی بار ہے فرض حج, ایک ہی بار ہے عمر میں, زندگی میں. سبحان اللہ, اسے میں چاہوں گا آپ سنت کے مطابق ادا کریں, سنت کے مطابق, مال حلال اس میں ہو, اخلاص اس میں موجود ہو, سنت کا طریقہ اس میں موجود ہو, انشاءاللہ یہ حج حج مقبول بنے گا, حج مبرور بنے گا. تین میں سے ایک بھی چیز اس میں سے مس ہوئی, حرام مال آ گیا تو پھر سب گھاٹے میں ہو گیا. حلال مال بھی حلال کا ہے, اللہ اکبر, اور طریقہ بھی نبی کا ہے صلی اللہ, ہر چیز آدمی دیکھ کے کر رہا ہے, ہاں یہ نبی نے کیا تھا, انشاءاللہ میں کروں گا, یہ میرا حج نبی کے حج کی طرح ہو جائے, سبحان اللہ. مگر دکھاوا اس میں آ گیا, ریاکاری آ گئی, سبحان اللہ, وہ بھی گیا. اخلاص بھی چاہیے اور مال حلال بھی چاہیے اور نبی کا طریقہ بھی چاہیے. یہ تین چیزیں میں بار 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 ہر حج کرنے والے میرے بھائی سے میں کہوں گا, یہ آپ انشاءاللہ تعالی اپنے حج میں لے کر جائیے, یہ سب سے بڑا زیادہ راہ ہے, یہ سب سے بڑا جو ہے ہمارے لیے توشہ ہے. حدیث سن لیجئے, فرض حج, ہمارے اوپر حج فرض ہو جائے, جلدی کرو, نبی کہتے ہیں, فَإِنَّ أَحَدَكُمْ, کیا بات ہے, اس لیے کہ تم میں سے کوئی آدمی, لا يدری ما یعرض له, اسے نہیں معلوم ہے آئندہ کیا حالات پیش آنے والے ہیں. دیکھیے گزشتہ سال حالات الگ تھے, اس سال حالات الگ ہیں, لوگوں نے 100 سال میں وہ حالات نہیں دیکھے, حرم خالی ہے, سبحان اللہ, عمرے پر پابندی ہے, پتہ نہیں حج کا کیا ہوگا, اللہ بہتر جانتا ہے. رمضان جیسے مقدس مہینے میں لوگ عمرے کو نہیں جا رہے ہیں, خانہ کعبہ کے اندر, حرم شریف کے اندر, سبحان اللہ, مختصر سی جماعت ہے. حالات تمہاری زندگی میں کیا ہوں گے, تمہاری صحت رہے گی نہیں رہے گی, تم زندہ رہو گے نہیں رہو گے, تمہارے پاس مال آج ہے کل آئندہ سال رہے گا نہیں رہے گا, نہیں معلوم ہے. اس لیے نبی کہتے ہیں, صحیح سنن ابن ماجہ اور ابو داؤد 1732 نمبر والی حدیث ہے. حج کے تعلق سے میں یہ بات آپ کے حوالے کر بات آگے لے کر جانا چاہتا ہوں, وقت بہت
زیادہ بھی ہو رہا ہے سبحان اللہ. دو اہم آیتیں ہیں جس کے تعلق سے ایک دو تین باتیں ہم کر کے ان شاء اللہ تعالیٰ جنگ احد پر تھوڑی سی توجہ ڈالتے ہیں, تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہیں, اور پھر ان شاء اللہ تعالیٰ آخری کی ایک بات چھیڑ کر بات کو آج کے لیے ان شاء اللہ ہم ختم کرنا مناسب سمجھتے ہیں. دو اہم آیتیں چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں خطبۃ الحاجہ کے طور پر ان آیتوں کو پڑھا کرتے تھے, بڑی اہم آیتیں ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون, بہت بہترین بہت بہترین آیت کریمہ ہے یہ. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, یہ آیت کریمہ بڑی اہم ہے قرآن مجید کی, 102 نمبر کی آیت. اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو جیسے کہ ڈرنے کا حق ہے, اور تمہیں موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان رہو. بڑی بہترین سی آیت کریمہ ہے سبحان اللہ. اور ایک اور آیت کریمہ ہے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, اے لوگوں ڈرو اپنے اس رب سے جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا ہے, اس ایک جان سے اس کے جوڑے کو پیدا کیا, پھر ان دونوں سے ساری مخلوق کو اللہ نے پھیلایا ہے, ڈرو رشتہ داری کے بارے میں. یہ جو دو آیتیں ہیں جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں پڑھا, تقریباً خطبۃ الحاجہ کی آیتیں ہیں, بڑی اہتمام سے اسے پڑھا کرتے تھے. اس کی کچھ باتیں سمجھنا ضروری ہے, اگر نہیں سمجھیں گے تو شاید پارا گزر جائے گا اور ہم لوگ اس کی اصل چیز سے ہم غافل رہ جائیں گے. سب سے پہلی چیز, تقویٰ بار بار ہماری زندگی میں آتا ہے, یہ ہماری عبادتوں کی جان ہے, ہمارے روزوں کا یہ مقصد ہے, ساری عبادتوں کا مقصد تقویٰ کو بتایا گیا ہے, یہ نبیوں کو کی گئی وصیت ہے. اللہ اکبر, نبیوں کو کی جا, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ, یہ نبیوں کو کی جانے والی وصیت ہے, سارے لوگوں کو کی جانے والی وصیت ہے. نبی سے جب بھی سوال کیا گیا تو نبی نے یہی کہا, اوصیکم بالتقوی اللہ, میں تمہیں اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں. آج اس درس میں میں چاہتا ہوں تمہیں بتاؤں کہ تقوی کسے کہتے ہیں. ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں, الوقایۃ من عذاب اللہ بفعل اوامرہ واجتناب نواہیہ, تقوی کی تعریف کرتے ہوئے اللہ میں ابن عثیمین نے لکھا ہے ان کی تفسیر میں, اللہ کے عذاب سے بچنا. تقوی کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے عذاب سے بچنا, بفعل اوامرہ, اللہ نے جو کرنے کا حکم دیا ہے وہ کر کے, اور جس سے بچنے کا حکم دیا ہے اس سے بچ کر کے. اللہ کا عذاب تبھی ہم بچیں گے, اللہ کے احکامات پر عمل جتنا کریں گے, اور اللہ نے جس چیز کو حرام کیا ہے اسے جتنا چھوڑیں گے ہم اتنا زیادہ اللہ کے عذاب سے بچیں گے, یہی تقویٰ ہے. ابن عمر, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ دونوں طرف کاٹے ہوں, خاردار ایسا ہے کہ چاروں طرف کاٹے ہیں, اس راستے سے اگر ہم گزر رہے ہیں تو ہم کیسے اپنے آپ کو, چھوٹا سا راستہ ہو, کاٹے ہوں, کیسے بچا کر کے گزریں گے, کہیں ادھر نہ لگ جائے, کہیں ادھر نہ لگ جائے. زندگی میں کئی بار ایسا گزرنے کا موقع ملتا ہے کہ یہ نہ لگ جائے, تو اسی طریقے سے اللہ کے احکامات پر عمل کرنا, یہ نہ چھوٹ جائے. جتنا آدمی عمل کرے گا اس کا تقوی الحمدللہ اتنا زیادہ ہے. پھر اس میں ایک اور لفظ ہے, حق تقاتہ, تقوی کا حق کیا ہے؟ اللہ اکبر, تقوی کا حق کیا ہے؟ سوال بھی میں آپ سے کہنا چاہوں گا. 102 نمبر کی آیت ہے, ہمیشہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خطبات کی آیت کریمہ ہے. ابن مسعود کہتے ہیں, ابن ابی حاتم نے اس کو بیان کیا ہے, ابن مسعود نے اس کی شرح بیان کی, تقوی کا حق یہ ہے, ان یطاع فلا یعصى, ہمیشہ اللہ کی اطاعت کی جائے, کبھی نافرمانی نہ کی جائے. ویشکر فلا یکفر, اللہ کا شکریہ ہمیشہ ادا کیا جائے, کبھی اللہ کی ناشکری نہ کی جائے, ہر حال میں اللہ تیرا شکر ہے. الحمدللہ علی کل حال, الحمدللہ بنعمتہ تتم الصالحات. ویذکر فلا ینسا, ہمیشہ اللہ کا ذکر کیا جائے, کوئی لمحہ ایسا نہ گزرے جب اللہ کو بھلا دیا جائے. اللہ اکبر, یہ تقوی کا حق ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں سبحان اللہ. تقوی کے تعلق سے بے شمار باتیں یہاں موجود ہیں. دوسرا ایک لفظ ہے جو بڑا اچھا لفظ ہے, وہ یہ ہے, ولا تموتن الا وانتم مسلمون, تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان رہو. بڑا اہم لفظ ہے میرے بھائی, بڑا اہم لفظ. میری اور آپ کی یہ خواہش ہے کہ اللہ ہمیں حسن خاتمہ نصیب فرمائے, ہم سب کی خواہش ہے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں حسن خاتمہ نصیب فرمائے. اس لیے کہ خاتمہ جیسا ہوتا ہے, آگے کے جو ادوار ہیں, جو احوال ہیں, جو حالات ہیں, وہ اسی طریقے سے ہوں گے, ویسے ہی ہوں گے. اس تعلق سے عبد الرحمن بن ناصر السعدی بہت بڑے عالم ہیں, اور ان کی کتاب ہے تفسیر سعدی, اس میں وہ لکھتے ہیں کہ آدمی موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ مسلمان رہے, یہ انہوں نے لکھا ہے, فَإِنَّ مَنْ عَاشَ عَلَى شَيْءٍ مَاتَ عَلَيْهِ,
فمن كان في حال صحته ونشاطه وإمكانه مداوما للتقوى ربه وطاعته منيبا إليه على الدوام الله أكبر ثبته الله عند موته ورزقه حسن الخاتمة. عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمة الله عليه بيان کرتے ہیں فإن من عاش الله أكبر انسان جس طریقے کے زندگی گزارتا ہے اسے موت ویسی ہی آتی ہے. فمن كان في حال صحته جو آدمی صحت اور طاقت کی حالت میں تقوی کی زندگی گزارتا ہے اور ہمیشہ اللہ کی طرف متوجہ رہتا ہے تو اسے اللہ تعالی موت کے وقت استقامت عطا فرماتا ہے اور حسن خاتمہ نصیب فرماتا ہے. اللہ اکبر. آپ کی زندگی میری زندگی جیسے گزرے گی گزرے گی اور ایک دن ہر ایک انسان کو مسلمان کو نہیں ہر ایک انسان کو اس چیز سے گزرنا ہے کہ زندگی جیسے گزرے گی خاتمہ ویسا ہوگا. ایسا عبد الرحمن بن سعدی اس آیت کی شرح میں کہتے ہیں. سبحان اللہ. اگر ہم چاہتے ہیں کہ موت اچھی آئے ہماری موت اچھی ہو کلیمے والی موت ہو حسن خاتمہ ہو تو اپنی زندگی کو اچھی بنائی اپنی زندگی کو اچھی بنائی اللہ کی اطاعت میں زندگی گزاریے نمازوں میں رہیے روزوں میں رہیے صدقہ خیرات میں رہیے اللہ سبحانہ وتعالی موت بھی ویسی ہی اچھی دے گا. کتنے لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے ممبر پہ خطبہ دیتے وقت مرتے ہیں. ہمارے چار مینار مرکزی مسجد چار مینار کے ایک امام بھی مرے ہیں. سبحان اللہ. ایک امام بھی مرکزی مسجد چار مینار شیواجی نگر کے ایک امام بھی ایسے گزرے ہیں ہمارے اندر جو جمعہ کا خطبہ رمضان المبارک کے مہینے میں دیتے دیتے اردو خطبے کے بعد عربی خطبے کے بیچ میں ان کا انتقال ہوا ہے. عادت رہی ہے. ہم نے عمر آباد کے ایک عالم کو دیکھا ہے حافظ صاحب کو ہمیشہ نمازوں کی پابندی مغرب کی نماز کے لیے انہوں نے وضو بنایا وضو بنا کر نکلے نماز کو جا رہے تھے نماز اور اذان کے بیچ میں انتقال ہو گیا وہ حالت وضو میں. اللہ اکبر. نام نہیں لے رہا ہوں اللہ ان کی مغفرت فرمائے. کتنے لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے سجدے میں ہیں اسی حالت میں ان کی اللہ تبارک و تعالی وفات لے لیا ہے اسی حالت میں ان کی موت آ گئی ہے. بہت ساری چیزیں میرے بھائی بہت ساری چیزیں. ہم چاہتے ہیں ہمارا خاتمہ اگر اچھا ہو تو سبحان اللہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی اچھی بنائیں ہماری زندگی کو ہم اچھی بنائیں. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. ایک حدیث تمہارے حوالے کر کر اچھی موت کسے کہتے ہیں میں وہ کچھ باتیں تمہارے حوالے کر کر میں بات آگے لے کر جانا چاہتا ہوں. صحیح مسلم حدیث نمبر 2870 پر ساتھ حدیث کا نمبر ہے. عن جابر قال سمعت رسول اللہ. حضرت جابر کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا قبل موتہ بثلاث. موت سے تین دن پہلے اللہ کے نبی نے یہ باتیں بیان کی. آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم اپنی موت سے تین دن پہلے یہ باتیں بیان کی. لا يموتن احدكم الا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. اگر آدمی آخری وقت میں ہے جانتا ہے بیمار ہو گیا ہے سب کچھ ختم ہوتا جا رہا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی آدمی جو اس کا موت کا وقت قریب آ چکا ہے وہ مرنے والا ہے اسے چاہیے کہ وہ اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھے. میں آدمی گنہگار ہوں مگر میرا اللہ میرے ساتھ اچھا سلوک کرے گا. مرنے سے پہلے اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھے میرے قبر کے سوالات انشاءاللہ آسان ہی ہوں گے میرے ساتھ اللہ کا معاملہ اچھا ہوگا. میں انسان غلط ہوں مگر میرا رب بڑا کریم ہے بڑا رحیم. یہ نبی کہتے ہیں سبحان اللہ. اچھا گمان رکھے کیوں؟ اس لیے کہ یقول اللہ اللہ کہتا ہے انا عند ظن عبدی بی جیسا بندہ سوچتا ہے میں اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرتا ہوں. اللہ اکبر. مگر یہ ساری باتیں توحید کے ساتھ ہیں یہ ساری چیزیں اصل توحید کے ساتھ ہیں. یہ کچھ آیت کریمہ جو اہم آیت کریمہ ہے اس کے تعلق سے ہے. اس کے بعد ایک اور اہم آیت کریمہ ہمارے سامنے گزرنے والی ہے سبحان اللہ. اس کو میں چاہتا ہوں چونکہ وقت کافی ہو چکا ہے سرسری طور پر انشاءاللہ ہم اس سے گزر جاتے ہیں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. آج مسلمانوں کو اس کی سخت ضرورت ہے. آیت نمبر 103 سورہ آل عمران. واعتصموا بحبل اللہ جميعا. اللہ کی رسی کو سب مل کر مضبوطی سے تھام لو. ولا تفرقوا اور آپس میں اختلاف نہ پیدا کرو جماعتیں نہ بناؤ. یاد کرو اللہ کی نعمت کو جب تم دشمن تھے اللہ نے تمہارے دلوں میں محبت پیدا کی تو تم اس کی نعمت سے آپس میں بھائی بھائی ہو گئے. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ تم آگ کے گڑے کے کنارے تھے اللہ نے تم کو بچا لیا.
اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے اپنی آیتوں کو بیان کرتا ہے تاکہ تم ہدایت پر آ جاؤ. بڑی اہم آیت ہے میرے بھائی, بڑی اہم آیت ہے, اور یہ وقت کی ضرورت ہے. وقت کی ضرورت ہے کہ مسلمان اتحاد کے لیے جئیں, مسلمان آپس میں مسلمانوں کو جوڑنے کی کوشش کریں. الحمدللہ گزشتہ کچھ مہینوں میں میں نے وہ اتحاد دیکھا ہے امت کی صفوں کے بیچ میں, خاص کر اس ملک کے اندر, جو میں نے جب سے عرصے دراز سے میں نے نہیں دیکھا تھا. عرصے دراز ہر کوئی اپنے اپنے مکتب فکر اور اپنے اپنے جس کو وہ صحیح سمجھ رہا ہے اسی کی دعوت میں مشغول ہے, اسی کی طرف چل رہا ہے. میرے بھائی قرآن نے جو کہا اس کو دیکھو نا, قرآن کہتا ہے حبل اللہ کو تھام لو. حبل اللہ کیا ہے؟ قرآن مجید. اللہ کی رسی کو تھام لو, یہ اتحاد کی جڑ ہے, یہ مغز ہے اتحاد, اسی پہ ہم سب ایک ہو سکتے ہیں. اور قرآن کو سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے, بغیر حدیث کے قرآن مجید سمجھ میں نہیں آتی ہے. جیسے کہ قرآن میں ایک اور جگہ پہ اللہ نے کہا, اگر تمہارے بیچ میں اختلاف ہو جائے تو تم اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹو, یعنی اللہ کی طرف لوٹو, قرآن کی طرف, رسول کی طرف لوٹو, حدیث کی طرف. یہ وہ دو چیزیں ہیں میرے بھائیوں. دیکھو انفرادی طور پر ہر آدمی ایک خاص شخص کی طرف دعوت دے رہا ہے کہ اس کی دعوت فلاں شخص کی طرف ہے, اس کی دعوت فلاں شخص کی طرف. کوئی بھی شخصیت پرستی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. فین فالو جس کو کہتے ہیں, اندھی تقلید, یہ ہے ہمارے امام, یہی نمبر ون ہیں, دوسرے کبھی غلط وہ ہو ہی نہیں سکتے. یہ سب اپنے اپنے اندر رہتے ہوئے کیوں نہیں ہم سب مل کر, اللہ نے جس کو امام بنایا ہے, جن کے پیچھے کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز پڑھی, موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز پڑھی, سارے پیغمبروں نے معراج کے موقع پہ نماز پڑھی, خود اللہ نے جن کو امام بنایا ہے ہم سب ان کو امام مان لیتے ہیں. یہ اتحاد انشاءاللہ بہت آسانی سے یہ اتحاد ہو سکتا ہے. میری گزارش سارے علماء سے, سارے لوگوں سے ہے کہ ہم اتحاد کی پوری کوشش کریں, یہ ضروری ہے. ایک حدیث اب بھائیوں کے حوالے کر کر, صحیح مسلم حدیث نمبر 1715, صحیح بخاری ادب المفرد میں امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو بھی پیش کیا ہے. حدیث اس طریقے سے ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, اللہ کے رسول نے فرمایا, ان اللہ یرضی لکم ثلاث, اللہ تبارک و تعالیٰ تین چیزیں تم سے راضی ہیں, اللہ پسند کرتا ہے تمہارے لیے تین چیزوں کو, اور تین چیزیں ایسی ہیں, ویسخط لکم ثلاث, اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تین چیزوں میں. یرضا لکم, کیا اللہ جس سے راضی ہے, ان تعبدوہ ولا تشرکو بہ شیئا, کہ تم اللہ کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. دوسری چیز, وان تعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, سارے مسلمان مل کے رہیں, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں, آپس میں جماعتوں میں نہ بڑھ جائیں, یہ اللہ کو پسند ہے. مگر شاید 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 اس دور کے کچھ علماء کو پسند نہیں ہے, اس دور کے کچھ لوگوں کو پسند نہیں ہے, اللہ کو پسند ہے. ہم وہ کام کریں گے جو اللہ کو پسند ہے. تیسری چیز جو اللہ کو پسند ہے, وان تناصحوا مما ولاه الله امركم, جو ہمارے امیر ہوتے ہیں ان کے بارے میں اچھی سوچ رکھنا, خیر خواہی چاہنا, سبحان اللہ, اللہ کو پسند ہے. اور تین چیزیں جو اللہ کو پسند نہیں ہے, ویسخط لکم ثلاث, قیل و قال, سبحان اللہ, بیکار کی باتیں جس میں اللہ کا ذکر نہ ہوتا ہو, وہ کثرت السوال, زیادہ سوالات, اور مال ضائع کرنا, اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. چونکہ وقت ہوتا جا رہا ہے ہمارا, اس لیے میرے بھائیوں میں اس بہت اہم موضوع تھا یہ, مگر قرآن کی ہر آیت اہم ہے, قرآن کا ہر موضوع اہم ہے, اس لیے میں اس کو یہیں پر ختم کر کر آخری بات لیتا ہوں. سب سے آخری بات, پارا ختم کرنے سے پہلے پہلے ہم آخری چیز پر چلتے ہیں, جنگ احد کا اس میں تذکرہ ہے میرے بھائیوں, 50 سے زیادہ آیتیں ہیں, اور اس کی شکست کی وجہ بتائی گئی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی. آخر میں, اس سورت کے آخر میں, ان فی خلق السماوات والارض, یہ آیتیں ہیں, ان آیتوں کے تعلق سے الحمدللہ اکثر لوگ ہمارے جانتے ہیں. صبح میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان آیتوں کو پڑھا کرتے تھے اور رویا بھی کرتے تھے, آپ نے رویا بھی ہے. حضرت بلال نے جب پوچھا تو آپ نے حضرت بلال سے یہ کہا, وہی حق یا بلال, وما یمنعنی ان ابکی و انزل علی فی ھذہ اللیلۃ ویل لمن قرأها ولم یتفکر فیہا. آپ نے یہ لفظ کہا ہے کہ اس میں غور و فکر آدمی کو کرنا چاہیے, غور و فکر کرے گا تو آدمی یقیناً اپنے آنکھوں سے اس کے آنسو انشاءاللہ ضرور بہیں گے. یہ آیت کریمہ بھی آج کی نماز تراویح کے اندر الحمدللہ موجود ہے. پھر جو 23 پر تین آیتیں آج کی نماز تراویح میں سورہ نساء کی ہے, الحمدللہ اس میں سب سے پہلے تقوی کا ذکر ہے, پھر اس کے بعد الحمدللہ آدمی کے نکاح کے تعلق سے کچھ باتیں کہی گئی ہیں کہ آدمی کتنے نکاح کر سکتا ہے, کتنے نکاح آدمی کر سکتا ہے ایک وقت میں. میں ابھی تو الحمدللہ لوگوں کے پاس علم موجود ہے, ایک وقت تھا لوگ یہ کہتے تھے کہ سات سات بیویاں رکھنا جائز ہے, سات نہیں چار, چار ہے,
جی ہاں سات نہیں، بہت اہم چیز ہے، سات نہیں چار. شریعت نے قرآن مجید سورہ نساء آیت نمبر 3 اس کے اندر چار کا ذکر کیا گیا ہے، مگر ہاں ایک شرط کے ساتھ ہے. وہ شرط یہ ہے کہ عادل کرنے کی طاقت ہو. عادل کرنے کی اگر طاقت نہیں ہے تو قرآن کہتا ایک فواحدتن، ایک بیوی پہ اکتفا کیا جائے. اگر عدل، عدل کیا، یہاں بھی وقت برابر وہاں بھی وقت برابر دیں، یہاں بھی چیزیں برابر وہاں بھی چیزیں برابر دیں، ذرا برابر بھی جو ہے اس میں کوتاہی نہ ہو. اگر کوتاہی ہوئی تو پھر قیامت میں وہ جب قبر سے اٹھے گا آدھا بدن صحیح رہے گا آدھا بدن سڑا ہوا رہے گا. کیوں میرے بھائی، ایک تکلیف کیوں اٹھائے ہم؟ سبحان اللہ، کتنے لوگ ہیں صرف شہوت کے لیے شادیاں کر رہے ہیں، مزے کے لیے شادیاں کر رہے ہیں، اس کا بھی حق ادا نہیں ہو رہا، اس کا بھی حق ادا نہیں ہو رہا ہے. کیا بچ جائیں گے اللہ کے پاس؟ کیا بچ جائیں گے میرے بھائی؟ میں آپ کو ڈسکریج نہیں کر رہا ہوں، آپ کی ہمت کو نہیں توڑ رہا ہوں، آپ کو قرآن اور حدیث بتا رہا ہوں. حسن البیان میں حافظ صلاح الدین صاحب کہتے ہیں ان تمام باتوں سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ایک شادی پر قرآن و حدیث میں ابھارا گیا. ہاں اگر کسی میں استطاعت ہے، بہت ساری بیوہ ہے، بہت ساری مجبور ہیں، یقیناً ان کا مسئلہ حل ہوگا، ان کا مسئلہ حل ہوگا اگر صحیح طریقے سے انسان جائیں. یا ایک چیز سن لیں، اس پر غور کرنے کی ہمیں ضرورت ہے میرے بھائی. جب یہ آیت اتری اس وقت کے حالات کیا تھے یہ معلوم کرنا ضروری ہے. شریعت محمدیہ سے پہلے ایک حدیث تمہارے سامنے ابن حبان کی میں کہتا ہوں، ان غیلان بن سلمہ ثقفی اسلم، غیلان بن سلمہ ثقفی اسلام لے کر آ رہے ہیں، وتحتہ عشرۃ نسوہ، یہ مسلمان ہونے سے پہلے ان کی 10 شادیاں ہو کر ہیں، 10 عورتیں ان کے پاس ہیں. غور سے سننا، ایک بھی لفظ چھوڑنا نہیں آگے پیچھے. مسلمان ہونے سے پہلے، یہ جب مسلمان نہیں تھے، ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اختر منہن اربع، 10 میں 4 کو انتخاب کر لو اور 6 کو چھوڑو. پہلے بہت ساری شادیاں ہوتی تھیں، 10-20 پتہ نہیں کتنی کتنی ہوتی تھیں. اسلام نے آ کر روک لگایا ہے کہ بھئی تم اتنی نہیں کر سکتے، اس پر اکتفا کرو. اس زمانے میں اگر آپ دیکھیں، ساری دنیا کا اگر آپ غور سے مطالعہ کریں، پتہ نہیں 100-100 بیویاں رکھنے والے راجہ بھی گزرے ہیں، 100-100 بیویوں والے راجہ بھی گزرے ہیں اس زمانے کے اندر. آپ کتابیں اٹھا کے پڑھ کے، اسلام نے آ کر در حقیقت یہ نقطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اسلام نے آ کر حد بندی لگائی ہے کہ آپ اتنے نہیں رکھ سکتے. ایک مالدار آدمی، کتنا بھی بڑا مالدار ہو، راجہ ہو، وقت کا بادشاہ ہو، وہ 4 ہی رکھ سکتا ہے. اسلام نے حد بندی لگائی، پھر اس میں ایک اور حد بندی لگائی اسلام نے، 4 بھی اس وقت رکھ سکتا ہے جب 4 کو پالنے کی طاقت ہو یا 3 کو پالنے کی طاقت ہو. اس لیے کہ قرآن کا لفظ یہ ہے، متنا و سلاسا و ربا، 2-3-4 اس طریقے سے قرآن کا لفظ ہے. اگر نہیں ہے تو قرآن نے صاف واضح کیا فواحدہ، ایک بیوی، اس کا پورا حق ادا کرو، ان بچوں کا پورا حق ادا کرو. یہ صحیح تعبیر ہے، اللہ عالم بالصواب. اور بہت ساری باتیں اس میں، ایک اور چیز میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں. لوگوں نے اس موضوع کو بہت زیادہ مذاق میں لیا ہے، شادی کا موضوع لوگوں کے پاس بڑا مذاق میں ہے. 2 شادیاں، کوئی مشغلہ نہیں ہے تو چلو شادی کے بارے میں بات کرتے ہیں. جی 2 شادی، مذاق میں، یہ بھی مذاق کر رہے ہیں، وہ بھی مذاق کر رہے ہیں، بڑا مذاق شادیوں میں چلتا ہے. سبحان اللہ میرے بھائی، آپ سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں اس موضوع کو مذاق کا نہ بنایا جائے. یہ مذاق کا موضوع نہیں ہے، حقیقت اور حقیقت سے جڑا ہوا موضوع ہے. ہاں اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. 18 سال کی بچی بیوہ ہو جاتی ہے اور اسے شادی کرنے والا کوئی انسان مل نہیں رہا ہے، اگر وہ شکل و صورت میں ذرا کمزور ہے، مال میں کمزور ہے، کون کرتا ہے اس سے؟ 18 سال سے وہ جب تک زندہ رہے گی، کیا وہ اس کو حق نہیں ہے جینے کا؟ کیا اس کا حق نہیں ہے میرے بھائی؟ اگر وہ کسی کے خود کے گھر میں ہو جائے تو وہ کیا چاہے گا؟ باپ کہ میری بیٹی، اس کی زندگی ہری بھری ہو، چاہے گا نہیں چاہے گا؟ دین یہی چاہتا ہے، دین یہی چاہتا ہے. اور اس کا نمونہ آپ سعودیہ میں دیکھ سکتے ہیں، وہاں اگر کسی کے گھر میں بچی پیدا ہو جائے باپ خوش ہو جاتا ہے، اس لیے کہ وہاں لڑکیاں آج بھی بوجھ نہیں ہیں. سارے مسلم ممالک میں لڑکیاں بوجھ نہیں ہیں، اس لیے کہ لڑکی کو مہر دے کے کر لے کر جانا ہے، شادی کر لے کے جانا ہے، وہ وہاں پر جوڑے کی رسم نامی کوئی چیز نہیں ہے. سبحان، اس لیے اگر کسی کے گھر میں 4-5 بچیاں پیدا ہو گئی، وہ باپ ویسے ہی مالدار ہے، ویسے ہی مالدار ہو جائے گا. آج ہمارے پاس معاشرے کی تبدیلی ہے، اس کو بدلنے کی کوشش کیجئے. یہ مسئلے کا حل ہے، یہ مذاق والا مسئلہ نہیں ہے. اللہ ہمیں قرآن کی ہر آیت کو سیریس لینے کی اور اس میں عبرت لینے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد میرے بھائی، اس پر 3 آیتوں میں یہ ایک چیز، میراث والا مسئلہ بھی ہے. اکثر لوگ
مال کیسے تقسیم کرنا ہے اس میں پریشان رہتے ہیں. میں نہیں کہوں گا اس لیے کہ وقت نہیں ہے. گیارہویں نمبر کی آیت سورہ نساء اور بارہویں نمبر کی آیت ماشاءاللہ ایک حد تک اس میں بتا دیا گیا ہے کہ آدمی کے انتقال کے بعد اس کی پراپرٹی کو کیسے بانٹنا ہے. ہاں ایک چیز پہ میں توجہ دینا چاہوں گا, ساری آیت میں سارے ان دو آیتوں میں ایک لفظ کو بار بار بتایا گیا, من بعد وصیت یوصی بہا او دین ایک مرتبہ, من بعد وصیت یوصینا بہا او دین دو مرتبہ, من بعد وصیت توصونا بہا او دین تین مرتبہ, پھر چوتھی مرتبہ من بعد وصیت یوصا بہا او دین غیر مضار وصیت من اللہ. چار مرتبہ ان دو آیتوں میں اس بات کو ریپیٹ کیا گیا ہے, مرنے والا آدمی دو چیزیں اس کی پوری کریں بعد میں مال تقسیم کریں, ایک اس کا قرض پورا ادا کریں, دوسرا جو ہے اس کی طرف سے وصیت اگر کوئی ہے ڈیڈ اگر کوئی اس نے بنا کے رکھا ہے, میری خواہش ہے کہ میں میرے مال میں سے اتنا حصہ جو ہے اللہ کے راستے میں دینا چاہتا ہوں. اس میں ایک شرط اسلام کی ہے کہ وہ شرط یہ ہے کہ ثلث ون تھرڈ ایک تہائی ہی دے سکتا ہے, بلکہ اس سے ذرا کم ہی علماء لکھتے ہیں, وہ زیادہ ہے تو اتنا ہی آدمی دے, اس سے زیادہ وصیت بھی نہیں کر سکتا آدمی. تو یہ اس کی وصیت کو دیکھا جائے. اب وصیت لکھتے کون ہیں؟ ہاں بھائی میں آج مر جاؤں گا کیا سوچ کے یہ آدمی ڈر جاتا ہے کہ بھائی ڈیڈ لکھ کے رکھو تو بیوی منع کرتی ہے کیا بھائی تمہیں مر جا رہی کیا, تو یہ نہیں ہے. وصیت لکھ کے رکھنا چاہیے اور کس کو قرض دینا ہے یہ سب چیزیں آدمی کے پاس لکھ کے رہیں, کون ہمیں قرض دینا ہے یہ لکھ کے رہیں, اس سے ہمیں اس کا اندازہ ہوتا ہے. آخری بات ہے ان شاء اللہ تعالیٰ, یہ جو آخری ایک آیت کریمہ ہے بس پر تین نمبر کی آیت, چودہ عورتوں کا اللہ نے نام لیا, چودہ عورتوں کا نام لیا ہے, میں اس کو کل کے لیے رکھتا ہوں انشاءاللہ, اگلے درس کے لیے وقت نہیں ہے چودہ عورتوں کے بارے میں بولنے کے لیے. چودہ عورتیں جس سے ایک مسلمان نکاح نہیں کر سکتا, ذہن میں رکھیے گا, جس سے ایک مسلمان نکاح نہیں کر سکتا, عربی میں اس کو کہتے ہیں محرمات فی النکاح. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمارے ہر کام کے اندر اخلاص کو پیدا فرمائے, اللہ ہماری نیتوں میں اللہ اخلاص پیدا فرمائے, اللہ تبارک و تعالی دور حاضر کے فتنوں سے اللہ تعالی ہمیں بچائے, ہر مسلمان کو بچائے, اللہ اس بیماری کو جس نے ساری انسانیت کو تباہ کر دیا ہے اللہ اس بیماری کو ہماری گردنوں سے دور فرمائے, اللہ اس دنیا سے اس کرونا وائرس کی بیماری کو اللہ دور فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ہمارے غیر مسلم بھائیوں کے دلوں میں مسلمانوں کے لیے محبت اور الفت کو پیدا فرمائے, اللہ ہمیں انہیں سمجھنے کی اور ان کو ہمیں سمجھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں مل جل کے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے ساتھ مل جل کے تھے اور بہت سارے غیر مسلمین کے ساتھ مل جل کر کے تھے, اللہ ہمیں ان کے ساتھ مل کے رہنے کی اور انہیں ہمارے ساتھ مل کے رہنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کی ہر انسان کی اللہ مدد فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.